برادران ملت اسلامیہ، جیسا کہ آپ تمام حضرات کو معلوم ہے کہ آج کا یہ عظیم الشان اجلاس جو آپ لوگوں نے بڑی محنت و مشقت کے ساتھ سجائے ہیں، یقیناً یہ قابل تعریف ہے اور اس کا ثمرہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو ضرور عطا فرمائے گا۔ لیکن آئیے بغیر تاخیر کیے ہوئے سب سے پہلے اس محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آغاز قرآن مجید کی مقدس آیت کریمہ سے کرنا چاہتا ہوں، لہذا میں تلاوت قرآن کے لیے عبداللہ سلمہ مائک دعوت دے رہا ہوں کہ قرآن کے حقدار ہو جائیں، سناؤ نغمہ قرآن کہ ہم بیدار ہو جائیں، اندھیروں سے نکل کر ہم صاحب انوار ہو جائیں۔ مائک پر تلاوت قرآن کے لیے عبداللہ سلمہ۔ آپ سماعت کر رہے ہیں ایس ایم میڈیا کی اسلامک آواز۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن والصلاة إن الله مع الصابرين، ولا تقولوا في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون، ولا بشيء من الخوف والجوع، سبحان الله، والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، سبحان الله، سبحان الله، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا إليه
راجعون. سبحان الله سبحان الله. صدق الله العظيم.